السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سعودی عرب کی ایک نئی خبر جو آج سے لاگو ہوئی ہے، حکومت نے اعلان کیا ہے کہ ہر قسم کی ٹرانسپورٹ، ٹیکسیاں، لیموزین اور ریل گاڑیاں، لوکل اور ایک شہر سے دوسرے شہر جانے والی ٹرانسپورٹ اور ڈومیسٹک فلائٹس، ہر قسم کی سواری پر جو ہے 14 دن کی پابندی لگائی گئی ہے، جو کہ آج صبح 6 بجے سے نافذ العمل ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے کل ایک خبر اچھی آئی ہے احکاموں کے حوالے سے کہ حکومت نے احکاموں پہ ٹیکس معاف کیے ہیں، لیکن وہ اس کی ابھی تفصیل مکمل نہیں آئی کہ آیا کہ پرانی فیس ہے یا کیا ہے. تو اس کا اطلاق جو ہے کل سے، جو اتوار سے جو لوگ معلومات کرنا چاہیں گے تو اس کا ان کو اپنے اقامے کو جو ہے چیک کریں تو اس سے اس کی ڈیٹیل سامنے آ سکے گی کہ حالانکہ یہ کرونا وائرس کی وجہ سے جو حرج ہو رہا ہے ٹائم کا، اس میں جو ہے رعایت ہے یا مستقل جو ہے رعایت ہے. اسی طرح فیملی ٹیکس میں بھی جو ہے رعایت کا اعلان کیا گیا ہے، لیکن اس کی ابھی تفصیلات جو ہیں وہ پوری طرح سے واضح نہیں ہیں کہ اس پیریڈ کے لیے من جو ہے معافی دی ہے یا مستقل جو ہے ایک جگہ پہ اس کو معاف کر دیا گیا ہے. تو اس وقت سعودی عرب میں جو ہے ہر قسم کی جو ہے وہ پابندیاں جو ہیں وہ ہیں، پورا جو ہے تقریباً لاک ڈاؤن ہے سعودی عرب، ہر قسم کی سفری پابندیاں لگ گئی ہیں، اسکول وغیرہ سب بند ہیں، غیر اعلانیہ بند ہیں، ابھی تک کوئی نئی اپڈیٹ نہیں ہے. اسی طرح مساجد میں جو ہے اس کے بارے میں بھی جو ہے وہ ابھی کوئی نئی اپڈیٹ نہیں ہے کہ غیر معینہ مدت کے لیے بھی اناؤنس کیا ہے. لہٰذا احتیاط کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے گھروں تک محدود رہیں اس وائرس کی وجہ سے، اور پاکی کا خیال رکھیں، نماز کی پابندی رکھیں، اللہ سے استغفار کریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں. اللہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.